اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تب سے ٹھیک ہے الحمد للہ. میں بھی ٹھیک ہوں. میں ہوں صابر حسین. تو آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ لو صابر بلوچ بلاگ. تو عید کے بعد میرا پہلا بلاگ نہیں شروع کیا, تو الحمد للہ میں گاڑی پہ آ گیا تھا. عید کے تیسرے دن میں گاڑی جوائن کر لی تھی, تو شہزادہ فارم میں یہ سامنے گاڑی 280 یہ گاڑی ہے ماشاء اللہ, یہ میں نے آگے سنبھال لی تھی. تو ابھی ہم جا رہے ہیں گوادر, زندگی میں پہلی بار انشاءاللہ میں جاؤں گا گوادر, چیک کراؤں گا, سیر کراؤں گا, آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کیسے مشکل راستے ہیں یہاں سے, کیسے کیسے جگہوں پہ ہم جاتے ہیں. تو انشاءاللہ آج کا بلاگ کرنے لگا ہوں شروع گوادر سے. اس ٹائم میں بلوچستان میں انٹر ہو چکا ہوں, تو انشاءاللہ آج جائیں گے, دکھائیں گے سفر کیسا سفر ہے اور کیسے مشکل راستے ہیں گوادر کے. پہلی بار جا رہے ہیں تو آ کریں خیر خیریت سے, جائیں خیر خیریت سے واپس آئیں. تو لیٹس گو گوادر. الحمدللہ ہم کل سے روانہ ہوئے ہوئے ہیں. ابھی میں یہ استاد میرے ساتھ ابھی ڈیوٹی پہ آیا ہوا ہے استاد مجاہد نیا. تو انشاءاللہ ابھی جا رہے ہیں گوادر. کچھ دنوں کا بلاگ نہیں بنا رہا تھا, ابھی بلاگ انشاءاللہ شروع کیا ہے. آپ کو بلوچستان کے پہاڑ سارا کچھ دکھائیں گے انشاءاللہ. تو جیسے ہی بلوچستان میں انٹر ہوتے جاؤ, کراچی سے ہی پہاڑی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور روڈ تو میں ابھی دکھاتا ہوں, میں نے بلوچستان سے شروع کیا, بلوچستان میں انٹر ہو کے. تو ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ, چھوٹے ہوٹل پہ لاسٹ اسٹے کیا تھا, اس کے بعد ابھی نکل گیا ہے. تو ابھی میں تھوڑا پہاڑی سلسلہ آپ کو دکھانا شروع کروں, تو دکھاؤں کیسا منظر ہے بلوچستان کا. اور زبردست موسم بنا ہوا ہے ماشاء اللہ, بارش کا موسم بنا ہوا ہے, بڑا ہی پیارا موسم ہے. تو ابھی ہم جا رہے ہیں گوادر انشاءاللہ, تو وہاں سے لوٹ کریں گے مزید انشاءاللہ, تو آپ کو وزٹ کراؤں گا. تھے تو ابھی ہم پہاڑیاں شروع ہونے والی ہیں, وہاں پہ رکے ہیں چائے شائے پی کے پھر نکلتے ہیں. اور یہ دیکھیں بس, یہ دیکھیں ایک پہاڑی علاقہ, ایک ایسا منظر. ایسا کام ہو جائے تو بہت ہی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. دونوں ٹائر بیٹھ گئے ہیں, ایک ٹائر پھٹا ہے شاید, چیک نہیں کیا, دوسرا ٹائر بھی اس کا بیٹھ گیا. تو ابھی پہاڑیاں شروع ہونے لگی ہیں, انشاءاللہ چڑھتے ہوئے دکھاؤں گا کیسے گاڑی چڑھتی ہے. خالی ابھی تو لوڈ پہ بہت تنگ ہوں گے, تو لوڈ پہ بھی گاڑی چڑھے گی انشاءاللہ, آ جائیں گے. تو لیٹس گو, چائے پینے کے بعد انشاءاللہ نکلتے ہیں. چڑھتے اتنا دل نہ دل آ چاہیے, اتنا بڑا دل ہوئے بندے کا, اگر چھوٹے
دل والا ادھر ادھر ہے ویسے اتنے خطرناک چلا ہے ہوں دیکھو ایسا کتنا چڑھنا ہے دوگری یہ دیکھو سامنے پہاڑ نہیں ہوتے چڑھنا ہے سامنے اتنا زبردست منظر ہے ماشاء اللہ سر انجوائے کریں بھی ماشاء اللہ زبردست یہ سمندر ہے یہ پہاڑ یہ چڑھایا اور زبردست کیا منظر ہے ہوں یہ پہاڑی تو چڑھنا ہے ان شاء اللہ تو ان شاء اللہ دعا کرو کہ جتنے عرصہ تھا چلو صحیح سلامت چلو ان شاء اللہ منظر دیکھے ماشاء اللہ وہ سامنے پہاڑ گرا ہے اوپر پانی میں ریت یہ ریتلی پہاڑ ہے تو پتھریلی پہاڑ ہوتی ہے نا وہ نہیں ہے یہ ریت کی پہاڑ ہے یہ دیکھیں کیسا خوبصورت منظر ہے وہ سامنے ہے یہ جو مٹی نظر آ رہی ہے اوپر سے پہاڑ پانی میں گرا ہے ریت کا تودا بہت بڑا پودا گرا ہے ویلکم بیک ویورز الحمد للہ ہم آ گئے تھے ابھی یہ دیکھے سورج شام ہونے والی ہے تو آج کا ولاگ اینڈ کرنے لگا ہوں ایک ندی تھی ہم رکے ہم نے کہا تو ویورز ہم ابھی ندی پہ رکے ہیں منہ ہاتھ دھونے کے لیے یہ دیکھیں صاف پانی ماشاء اللہ میٹھا پانی یہ دیکھیں یہ اس طرف سے آ رہا ہے ادھر سے ادھر جا رہا ہے میرے گھر میں آبادی پہ جا رہا ہے سیدھا آبادی میں جائے گا بالکل صاف پانی میں یہ دیکھیں یہ سامنے جا رہا ہے یہ پہاڑی ہے سارا پہاڑی علاقہ ہے اور ابھی یہ شام ہونے لگی ہے یہ شام ہو رہی ہے ابھی اپنے ولاگ کا کرنے لگا ہوں اینڈ میں نے کہا آپ کو گاڑی دکھاؤں یہ سامنے ہماری گاڑی کھڑی ہے یہ سامنے پہاڑ ہے یہ ندی ہے یہ پانی صاف ستھرا پانی آ رہا ہے یہ دیکھیں یہاں سے یہ پینے کا پانی ہے جو استعمال کرتے ہیں تو ہم نے سوچا منہ ہاتھ دھو لیں تو ابھی منہ ہاتھ دھوتے ہیں انشاءاللہ اس کے بعد روانہ ہوتے ہیں تو آج کا ولاگ کرنے لگا ہوں اینڈ انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میرا ولاگ پسند آئے گا تو انشاءاللہ جتنا کچھ میں دکھا اس کا دکھایا گوادر آتے ہوئے جو پہاڑیاں تھیں وہ بھی انہیں چڑھتے ہوئے دکھائی سمندر بھی دکھایا بہت خوبصورت منظر جس کا دل چاہے آ سکتا ہے ادھر لیکن کچھ چیز کا خیال لازمی ہے ایک تو دل بڑا ہونا چاہیے دوسرا یہاں پہ آپ کے پاس پانی لازمی ہے کیونکہ دور دور تک کوئی آبادی یا کسی چیز کی وسائل نہیں ہے اس کے بعد آپ کے پاس گاڑی فٹ ہونی چاہیے تو پھر آپ بھی یہاں سفر کر سکتے ہیں تو آج کا ولاگ کرنے لگا اینڈ دو میں یاد رکھنا اس کے بعد یا میں سابر حسین چینل کو سبسکرائب پہ لے کے ڈال اور میں سپورٹ کرتے رہنا اور ہمیں کامنٹ میں لازمی جواب دینا دیجیے گا کیسا لگا گوادر کا راستہ اور مزید انشاءاللہ آگے مزید دکھائیں گے نیکسٹ ٹائم گڈ بائے اللہ حافظ کہ آج آپ نے درود شریف پڑھا کر نہیں تو پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکم یا رسول اللہ گڈ بائے اللہ حافظ